गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं एक और वीडियो लेकर आपके पास आया हूँ। देखिए, आज मैं आपको एक बहादुर लड़की के बारे में बताना चाहता हूँ जो कि पहले मुसलमान थी और वो बाद में क्रिश्चियन हो गई। और देखिए, जिस वक्त वो इस्लाम छोड़ के क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हुई है उस वक्त उसकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 16 साल थी। तो देखें, जिस लड़की के बारे में बात कर रहा हूँ उसका नाम फातिमा था। फातिमा उसका तब नाम था जब वो मुसलमान थी और बाद में क्रिश्चियन होकर उसने अपना नाम मैरी रख लिया। तो देखिए, मैरी का ताल्लुक ईरान से है और वो ईरान के एक नहायत ही कट्टर इस्लामी मजहबी घराने में पैदा हुई। तो देखिए, उसको बचपन से ही इस्लाम की टीचिंग दी गई। बचपन से ही उसके पूरे घर का माहौल बहुत ही इस्लामी था। उसके जो वालिद साहब हैं वो एक मस्जिद में इमाम है। तो आप खुद नोट कर सकते हैं कि उसके घर का माहौल कितना ज़्यादा इस्लामी होगा, कितना ज़्यादा उसका रिलीजियस घर का माहौल होगा। तो देखिए, मैरी जो उस वक्त फातिमा थी, उस वक्त उसके घर में शुरू से उसको बताया जाता था कि क्रिश्चियंस जो हैं वो बहुत ही बुरे लोग होते हैं, क्रिश्चियंस की बाइबल जो है वो बदली हुई है और इस तरह की बातें उसको गलत मलत सिखाई जाती थी घर में। और उसको यही सिखाया जाता था घर में उसके माँ बाप की तरफ से या उसकी फैमिली की तरफ से कि इस्लाम ही सिर्फ सच्चा मज़हब है, बाकी सारे मज़हब झूठे हैं। स्पेशली क्रिश्चियनिटी जो है वो तो नहायत ही झूठा मज़हब है, ये उसको सिखाया जाता था। बाइबल के बारे में भी उसको गलत बातें सिखाई जाती थी कि बाइबल तो बदली हुई है। तो देखें, उस टाइम पे उसका नाम फातिमा था। तो फातिमा को बड़ा तजस्सुस होता था। वो सोचती थी कि ये कौन लोग हैं, ये कौन क्रिश्चियन है जो इतने ही बुरे लोग हैं जिनके बारे में मेरे माँ बाप हर वक्त मुझे बताते रहते हैं, हर वक्त मुझे वार्निंग देते रहते हैं, ये कौन लोग हैं। और फिर उसने इंटरनेट पे क्रिश्चियंस के बारे में थोड़ी रिसर्च की, इधर उधर से अपने दोस्तों वगैरह से भी पूछा, उनसे बातचीत की। तो देखिए, उसके जहन में एक ये भी बात आती थी कि अगर क्रिश्चियंस इतने ही बुरे लोग होते हैं और अगर क्रिश्चियनिटी इतना ही झूठा मजहब है तो दुनिया में आधे से ज़्यादा लोग क्रिश्चियन क्यों हैं। और ये भी कि सबसे बड़ा मजहब, दुनिया का सबसे बड़ा मजहब क्रिश्चियनिटी क्यों है। फिर वो ये भी सोचती थी कि इतने सारे लोग तो झूठे नहीं हो सकते, इतने सारे लोग तो गलत नहीं हो सकते। इतना बड़ा मजहब जिसको आधी से ज़्यादा दुनिया फॉलो करती है, जो मजहब दुनिया के हर मुल्क में पाया जाता है, वो कैसे झूठा हो सकता है। और देखिए, फातिमा उस वक्त ये भी सोचती थी कि बाइबल मुकद्दस दुनिया की हर जुबान में अवेलेबल है। बाइबल मुकद्दस दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। तो अगर ये बदली हुई किताब है तो इतने सारे लोग बाइबल मुकद्दस को क्यों पढ़ते हैं। ये सवालात फातिमा के दिलो दिमाग में हर वक्त रहते थे। उसने ये बातें अपने दोस्तों के साथ जो इसकी यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे उनके साथ भी इसने डिस्कस करने की कोशिश की। उनको इतना कोई इल्म नहीं था, उसने इंटरनेट पे सर्च करने की कोशिश की। और देखिए, आपको एक इंटरेस्टिंग बात मैं बताता हूँ, वो ये है कि ईरान में इंटरनेट अवेलेबल नहीं है। आम लोगों के लिए इंटरनेट अवेलेबल नहीं है। इंटरनेट वो किसी तरीके से स्मगल करके इस्तेमाल करते हैं और बड़ा मुश्किल है उधर इंटरनेट इस्तेमाल करना। तो आप खुद देख सकते हैं कि फातिमा को कितना तजस्सुस था, वो कितना ज़्यादा क्रिश्चियनिटी के बारे में जानना चाहती थी कि उसने अपनी जान खतरे में डाल के इंटरनेट इस्तेमाल किया ताकि वो क्रिश्चियनिटी के बारे में और बाइबल मुकद्दस के बारे में जान सके और पढ़ सके। और देखिए, फातिमा को उसके घर में शुरू से बताया जाता था कि वो बहुत खुशकिस्मत है कि वो इतने ज़्यादा मजहबी इस्लामी घराने में पैदा हुई है और उसको बहुत खुश होना चाहिए। लेकिन फातिमा को तो खुशी मिलती नहीं थी। फातिमा के पास ज़हनी सुकून नहीं था और वो यही कहती थी कि अगर मैं दुनिया के सबसे सच्चे मज़हब को फॉलो कर रही हूँ तो मेरे पास ज़हनी सुकून क्यों नहीं है। आपको मैं एक और बात भी बताता चलूँ, ये है कि ईरान में फ़ारसी ज़ुबान में बाइबल मुकद्दस बैन है। फ़ारसी ज़ुबान में किसी को बाइबल मुकद्दस उधर नहीं मिल सकती, ये बैन है। लेकिन फातिमा ने किसी ना किसी तरीके से फ़ारसी ज़ुबान में बाइबल मुकद्दस हासिल कर ली। क्योंकि देखिए, ईरान में काफ़ी सारे अंडरग्राउंड चर्चेज़ हैं। ईरान में चर्चेज़ तो काफ़ी हैं, लेकिन ये है कि सिर्फ कुछ चर्चेस को इबादत के लिए अलाउ किया गया है। बाकी चर्चेस सारे के सारे अंडरग्राउंड हैं, वो घर के अंदर छुप के इबादत करते हैं और अगर पता लग जाए तो पुलिस उनको आके अरेस्ट कर लेती है। इतनी पाबंदियां हैं ईरान में क्रिश्चियनिटी पे, इतने ज़्यादा क्रिश्चियनिटी से वो डरते हैं। तो देखें, फातिमा ने बाइबल मुकद्दस जब हासिल कर ली फ़ारसी ज़ुबान में तो उसने घर में जाके सबसे छुप के बाइबल मुकद्दस पढ़ना शुरू कर दी और उसके बाद बाइबल मुकद्दस की जो तालीमात हैं उससे उसको ज़हनी सुकून मिला। स्पेशली हमारे खुदावंद यीशु मसीह की जो तालीमात है, खुदावंद यीशु मसीह की जो लाइफ है, वो पढ़ के फातिमा बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुई, बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुई और फिर उसने उस वक्त डिसाइड कर लिया कि उसने क्रिश्चियन होना है। तो देखें, फातिमा ने जब ये डिसाइड कर लिया कि उसने क्रिश्चियन होना है
تو فاطمہ نے جہاں سے فارسی زبان میں بائبل مقدس حاصل کی تھی، جس انڈر گراؤنڈ چرچ سے، ادھر کے ہی پادری صاحب سے فاطمہ نے رابطہ کیا اور ان سے کہا کہ وہ کرسچن ہونا چاہتی ہے، اور پھر اس چرچ میں فاطمہ کا بپتسمہ ہوا اور پھر وہ کرسچن ہو گئی، اور کرسچن ہو کے اس کا نام میری رکھا گیا۔ تو دیکھیں، اب میں اس کو میری کہوں گا کیونکہ اب وہ کرسچن ہو چکی ہے۔ تو دیکھیں، جب وہ کرسچن ہوئی تھی تب اس کی عمر 16 سال تھی، اور اس کے جب فیملی کو پتہ لگا کہ وہ کرسچن ہو چکی ہے تو اس کی فیملی نے اس کو گھر سے باہر نکال دیا، اس کو قتل بھی کرنے کی کوشش کی، اور اس کی جب یونیورسٹی میں پتہ لگا تو یونیورسٹی میں اس کا کارڈ کینسل کر دیا گیا، اس کو پڑھائی کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ایک وہ پارٹ ٹائم نوکری بھی کرتی تھی، اس نوکری سے بھی اس کو نکال دیا گیا۔ اور جب میری نے دیکھا کہ کرسچنز کی زندگی ایران میں کتنی مشکل ہے، اور اس نے یہ بھی دیکھا کہ جیسے ہی اس نے ہمارے خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا، تب سے ہی اس کی زندگی ایران میں مختلف لوگوں نے انکلوڈنگ اس کی فیملی نے بھی مشکل کر دی ہے۔ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس کا جینا حرام کر دیا۔ اس کو پڑھائی کی اجازت نہیں تھی، اس کو اپنے گھر میں رہنے کی اجازت نہیں تھی، اس کو کام کرنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن پھر بھی اس نے ہمت نہیں ہاری۔ اور ایران کی جو لوکل پولیس ہے وہ بھی بار بار ڈیفرنٹ بہانے لگا کے میری کو اریسٹ کر لیتے تھے، اور 6 مہینے اس کو جیل میں رکھتے تھے بغیر کسی ثبوت کے اور بغیر کسی جرم کے، اور جیل میں بھی اس پہ بدترین تشدد کیا جاتا تھا۔ اور دیکھیں، جو ججز ہیں ادھر، ان کا رویہ بھی میری کے ساتھ بہت غلط تھا۔ ججز ہمیشہ میری کو یہی کہتے ہیں کہ اگر تم کرسچینٹی چھوڑ کے واپس مسلمان ہو جاؤ تو تمہاری پڑھائی بھی بحال ہو جائے گی، بلکہ تمہیں اپنی یونیورسٹی کی فیس بھی دینی نہیں پڑے گی، تم اپنے گھر میں بھی واپس جا سکتی ہو، اور تم اپنی نوکری بھی واپس کر سکتی ہو، بلکہ اس سے بھی اچھی تمہیں نوکری مل جائے گی، اور ساتھ ہی تمہیں بہت سارے پیسے بھی ملیں گے اگر تم کرسچینٹی چھوڑ دو، اگر تم خداوند یسوع مسیح کا انکار کرو۔ لیکن میری نے جواب میں جج سے کہا کہ بے شک آپ میری جان بھی لے لیں، میں اپنے خداوند یسوع مسیح کو کبھی نہیں چھوڑوں گی، کیونکہ میرا خداوند یسوع مسیح میرا نجات دہندہ ہے۔ اور دیکھیں، یہ میری کی بہادری ہے کہ وہ جج کے سامنے کھڑی ہو کے اس نے ایسا بیان دیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جج کے پاس بہت پاور ہوتی ہے، اگر وہ چاہے تو اس کو اسی وقت سزا دے سکتا ہے، لیکن خدا نے میری کی حفاظت کی اور وہ رہا ہو گئی۔ تو دیکھیں، میری کو ایک دفعہ اریسٹ نہیں کیا گیا، اس کو بہت دفعہ اریسٹ کیا گیا، بہت دفعہ اس کو جیلوں میں رکھا گیا، بہت دفعہ اس پہ تشدد کیا گیا۔ اور دیکھیں، اس کے بعد میری نے ایران میں رہنے والے کرسچنز کے لیے کام کرنا شروع کر دیا اور کرسچن ایکٹیوسٹ بن گئی۔ اور دیکھیں، میری ابھی اس وقت اس چیز پہ کام کر رہی ہے کہ ایران میں کرسچنز کے ساتھ بھی ویسا ہی برابری کا سلوک کیا جائے جیسا مسلمانوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، اور ایران میں کرسچنز کو بھی برابر کے شہری مانا جائے۔ اور دیکھیں، یہ ابھی 2022 ہے، اور اس ٹائم پہ میری کی عمر 23 سال ہے۔ یورپ کے بہت سارے ممالک اور بہت سارے چرچز میری سے رابطہ کرتے ہیں، اور وہ میری کو کہتے ہیں کہ آپ کی جان کو ایران میں خطرہ ہے، اس لیے آپ ایران چھوڑ کے یورپ آ جائیں تاکہ یہاں پہ آپ کو آزادی ملے اور آپ اچھے طریقے سے اپنی زندگی گزار سکیں۔ لیکن میری ہر دفعہ ریفیوز کر دیتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ میں اپنے مسیحی بہن بھائیوں کے ساتھ ایران میں ہی رہوں گی اور ان کے لیے یہیں پہ کام کروں گی۔ اور میری یہ بھی کہتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس کا نجات دہندہ ہے، اور اس کی زندگی اور موت خداوند یسوع مسیح کے ہاتھ میں ہے۔ تو دیکھیں، میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سب کو میں انکریج کروں اور آپ سب کی حوصلہ افزائی کروں، کیونکہ دیکھیں، ایران جو ہے وہ پاکستان سے بھی زیادہ سخت ملک ہے۔ ایران میں کرسچنز کے ساتھ پاکستان سے بھی زیادہ برا سلوک ہوتا ہے، حالانکہ دونوں پڑوسی ملک ہیں، پاکستان اور ایران، لیکن ایران میں کافی زیادہ برا سلوک کیا جاتا ہے کرسچنز کے ساتھ۔ لیکن میری ایک نوجوان مسیحی لڑکی جو بہت بہادر ہے، وہ خداوند یسوع مسیح کو فالو کرنے سے نہیں ڈرتی، اور وہ خداوند یسوع مسیح کا کسی کے سامنے بھی انکار نہیں کرتی، چاہے اس کی جان کو بھی خطرہ ہو، وہ کسی سے نہیں ڈرتی۔ تو دیکھیں، پاکستان کے مسیحی، اسپیشلی پاکستان کے مسیحی نوجوانوں کے لیے میرا یہ میسج ہے کہ آپ سب لوگ میری کی اگزامپل دیکھیں اور اس کی طرح بہادر بنیے، چاہے جتنی بھی مشکلات سامنے آئیں، خداوند یسوع مسیح کا انکار کبھی نہ کریں، جو بھی آپ کے سامنے ہے آپ اس کے سامنے ڈٹ جائیں۔ تو دیکھیں، آخر میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ میری کے لیے دعا کیجئے، اس کی جان ابھی بہت خطرے میں ہے۔ آپ کو پتہ ہے ایران کیسا خطرناک ملک ہے، اور وہ وہاں پہ اس ملک کے اندر ہے کہ وہ کام کر رہی ہے کرسچنز کے لیے، تو آپ اس کے لیے ضرور دعا کیجئے۔ اور اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ سب کو میری کے بارے میں پتہ لگے، اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجئے۔ ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے۔
تو دیکھیں آخر میں ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں، وہ یہ ہے کہ میری کے بارے میں اگر آپ اور جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس کو انٹرنیٹ پہ سرچ کر سکتے ہیں. اس کا پورا نام میری محمدی ہے. آپ اس کو سرچ کریں تو آپ کو اس کے بارے میں بہت ساری انفارمیشن مل جائے گی. تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو.